برطانیہ کے دور حکومت میں متحدہ ہند کے وائسرائے لارڈ کرزن نے ایک دفعہ ایک محفل میں اہانت اور ہتک کے طور پہ کہا کہ ہندوستانی لوگ تمام جھوٹے ہوتے ہیں۔ اکبر الہ آبادی ان دنوں جج کے عہدے پر فائز تھے، لیکن اس منصب کے ہوتے ہوئے بھی وہ بڑے نڈر اور بے باک شاعر تھے۔ کہنے لگے ہم تمام ہندوستانی جھوٹے ہیں، تو اس کا یہ مطلب ہے کہ برطانیہ عظمیٰ کے حکمران جھوٹوں کے بادشاہ ہیں۔ سچ کہا۔ سید سردار مرزا ایک شب غالب سے ملنے ان کے ہاں گئے۔ وہ واپس جانے لگے تو غالب شمعدان اٹھائے ان کے ہمراہ صحن تک آئے۔ سردار مرزا نے غالب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا، آپ نے بلا وجہ اتنی تکلیف فرمائی، میں خود ہی اپنے جوتے تلاش کر لیتا۔ غالب نے جواب دیا، میں تو اس لیے شمعدان اٹھائے لایا ہوں کہیں آپ میرے نئے جوتے ہی پہن کے نہ چل دیں۔ زبردست۔ ایک روز مرزا غالب کو بخار ہو گیا تو میر مہدی مجروح ان کی تیمارداری کرنے کے لیے آئے اور ازراہ ہمدردی ان کے پاؤں دبانے لگے۔ غالب نے کہا، بھائی سید بادشاہ ہوتے ہوئے مجھے کیوں گناہگار کر رہے ہو؟ مجروح نے مذاق سے کہا، اگر اتنی عقیدت اور لحاظداری ہے تو پاؤں دبانے کے پیسے دے دینا۔ چنانچہ کچھ دیر بعد مجروح نے اجرت طلب کی تو غالب نے کہا، تم نے میرے پاؤں دابے، میں نے تمہارے پیسے داب لیے، لہٰذا حساب بے باک ہوا۔ بڑے لوگوں کی بڑی باتیں۔ ایک دفعہ علی گڑھ کالج کے ایک مشاعرے میں حضرت علامہ اقبال بھی تشریف فرما تھے۔ مشاعرے کے اختتام پہ کالج کے لڑکوں کو شوخی اور ظرافت سوجی تو انہوں نے ایک بے تکا سا بسرا گھڑ کر انہیں پیش کیا اور گرہ لگانے کو کہا، مچھلیاں دشت میں پیدا ہوں ہرن پانی میں۔ مصرے کا بحر اور وزن اگرچہ موزوں نہ تھا، تاہم لڑکوں کی ضد اور اصرار پر انہوں نے برجستہ گرہ لگا دی۔ اشک سے دشت بھریں اور آہ سے سوکھیں دریا، مچھلیاں دشت میں پیدا ہوں ہرن پانی میں۔ واہ ماشاءاللہ۔ کلکتہ شہر کی مشہور گلوکارہ مس گوہر جان ایک دفعہ اپنی سہیلی مانکی بائی کے ہمراہ مشہور زمانہ شاعر اکبر الہ آبادی سے ملنے گئیں۔ ان دنوں وہ جج کے عہدے سے پینشن پا کر شاعری کا دیرینہ اور پسندیدہ فن اپنا رہے تھے۔ مانکی بائی نے ان سے اپنی سہیلی گوہر جان کا تعارف کروایا اور بے تکلفی سے کہا، اگرچہ یہ وقت کی خوبصورت اور جوان فنکارہ ہیں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے ابھی تک شادی نہیں کی، لہٰذا ان کے حسب حال کوئی اچھوتا سا شعر ترتیب فرمائیں۔ اکبر الہ آبادی نے جھٹ ارشاد فرمایا، خوش نصیب ایسا بھلا کون ہے گوہر کے سوا، سب کچھ اللہ نے دے رکھا ہے شوہر کے سوا۔ اچھا ہے۔